دوستو کیا رہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ امید کریں نا سارے دوست ٹھیک ہو سو تھا۔ اج میرے چہرے کو تو کو دیکھ کے معلوم تھی گیا اسے کہ آج چلا ویلا کیوں نہ ہو سکے، کیونکہ ساری بستی نے میرے فوت کی تھی گئی تھا۔ ہی میں جب ویڈیو بھی پی سارے کو سب کو جا پہ، لیکن اسے ایڈٹ اسے کر سکے سارے جو مارو ڈیں پتہ رہے گا۔ دعا کرو اللہ تعالیٰ مرحوم کو انہیں مغفرت فرمائے۔ تو آج تا سارا ویلا کہنا اسے، کیونکہ سارے بس بہت افسوس علم آیا اگر ایم لمحے نے بچے سب ولاگ بڑھوں بیٹھے سب کو چنگا نہ لگ سی، یا ویڈیو ولاگ تو بڑھے پہ ویڈیو اپلوڈ کر دیوں سب کو چنگا نہ لگ سی، تاکہ اس سنگے نگا نہ تھی بہنی وجہ کرو سارا ولاگ کہنا ہو سی۔ تا آج ہندو تو گزارا کرو، انشاءاللہ کل سارا ولاگ ضرور ہو سی۔